बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं म्यू अस्पताल सर्कुलर रोड पर बेहंगुम तारों की भरमार पाई गई। बेहंगुम तारों के बायस अफसोसनाक वाकया रूनुमा हो सकता है। ताजुर बरादरी का कहना है लेस्को हुकाम को आगाह किया लेकिन मसला जूं का तू है, कोई भी इसका हल नहीं निकाल सका। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं शाहजेब शहजाद से। शाहजेब बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं सर्कुलर रोड पर मौजूद हूँ। सर्कुलर रोड और मियो हॉस्पिटल रोड पर यही सूरत हाल देखने में आ रही है कि यहाँ पे नंगी तारों के गुच्छे जगह जगह दिखाई दे रहे हैं और इस मसले का हल नहीं निकाला जा रहा, जिसके बायस कभी भी कोई भी अफसोसनाक वाकया रूनुमा हो सकता है। आपको बताऊँ कि 24 घंटे इस रोड के ऊपर जो है वो कारोबारी सरगर्मियाँ जारी रहती हैं और यहाँ की कारोबारी ताजिर बरादरी है, इनसे बात करते हैं, जानते हैं। सर मुझे बताइएगा कि पूरी रोड के ऊपर जो है वो नंगी तारों के गुच्छे हैं और क्या लेस्को को आप आगाह नहीं करते कि इस मसले का हल निकाले? कोई भी अफसोसनाक वाकया हो सकता है। हालांकि जो स्टील के शेल्टर्स हैं छतों के ऊपर, दीवारों के ऊपर, वो भी उन नंगी तारों के गुच्छों के साथ टकरा रहे हैं। मुतअद्दिद बार ये हमने शिकायत की हैं लेकिन अमल दरामद होता है, कभी नहीं होता। मैं वज़ीर आला मरीम नवाज़ साहिबा से मज़ीद गुजारिश करूँगा कि इसकी इम्प्रूवमेंट की तरफ आएँ और ये जो हालात हैं इनको बेहतर बनाएँ। एक तो सुपर सीएम का एजाज़ उनको मिल गया है, प्लस उनके पास बहुत सारे अच्छे इनिशिएटिव्स भी हैं। तो मैं उनसे एक दफ़ा फिर गुजारिश करूँगा कि ज़रा लेस्को के महकमे की तरफ ध्यान करें और इनको आगाह करें कि कोई अफसोसनाक वाकया भी यहाँ पे रूनुमा हुआ है, किसी को करंट लगा है? अफसोसनाक वाक़ये तो आपको पता है बरसात में होते हैं, वो तो हर वॉल सिटी के अंदर बहुत सारे वाक़यात ऐसे होते हैं कि जिस वक्त बारिश होती है तो और कई जगह अर्थ आ जाता है, कई जगह करंट आ जाता है। ये तो बहुत सारे मामलात होते रहते हैं ऐसे। जी बिल्कुल, ताजिर बरादरी का भी यही कहना है कि जब बारिश होती है या बरसात के मौसम में आए दिन यहाँ पे अफसोसनाक वाक़यात भी होते हैं और शहरियों को करंट भी लगता है, जबकि इनकी यही दरख्वास्त है लेस्को के अमले से और हुकूमत से कि इनकी अपील सुनी जाए और इस मार्केट में जो नंगी तारों का मसला है उसको जल्द से जल्द हल करवाया जाए। ठीक है शाहजेब, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़े और आपको बताएं शहर में सर्दी की शिद्दत में इजाफा जारी है। सर्दी में गर्म मलबूसात आवाम की पहुंच से दूर हो गए हैं। नॉर्मल जैकेट 5000 से 3500 रुपये में फ़रोख्त होने लगी है। म्यू अस्पताल के इतराफ़ में लंडे बाज़ार के कपड़ों के स्टॉल मौजूद हैं। तफसीलात के लिए बात करते हैं मोहम्मद अली से। अली बताइएगा। लाहौर शहर में सर्दी की शिद्दत बढ़ते ही लाहौर का जो मेन म्यू हॉस्पिटल वाला लंडा बाज़ार है, यहाँ पे पुराने कपड़ों की भरमार हो जाती है। मार्केटों, दुकानें, फुटपाथ, आपने देखे होंगे स्क्रीन पे कि तमाम तर लाहौर के अतराफ के जितनी भी म्यू हॉस्पिटल की सड़कें हैं वो लंडे के पुराने कपड़ों से भरे हुए। इम्पोर्टेड कपड़े हैं, इसमें ब्रांडेड कपड़े भी होते हैं, लेकिन लंडा इस बार बहुत महंगा है। मेरे राइट साइड पे आप देख सकते हैं ये ब्रांडेड ट्राउजर लगे हुए हैं, जैकेट्स लगी हुई हैं और बहुत कीमती जैकेट्स लगी हुई हैं जो आम आदमी की खरीद से, उसकी पहुंच से दूर है। ये वो जैकेट्स हैं, गर्म कपड़े हैं, कोट्स हैं और लॉन्ग कोट्स हैं, खवातीन के, बच्चों के, बड़ों के, वो तमाम वैरायटीज मार्केट के अंदर मौजूद है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो म्यू हॉस्पिटल के अतराफ में जितना भी लंडा है, खवातीन का बहुत सामान है और सामान कदरे पिछले सालों की निस्बत बहुत महंगा बिक रहा है। अगर ये जैकेट 5000 में बिक रही है जिसका वजन मेरे ख्याल 1 ग्राम भी नहीं होगा, तो नई की कीमत तो अंदाजन ये 30 से 35 हजार तो होगी। लाहौर के अंदर इसी तरह जितने भी अफगान बरादरी यहाँ पे काम कर रही है, जो इंपोर्ट करते हैं, ज्यादातर जितना भी कराची में माल आता है वो यहाँ पे भिजवाया जाता है ताकि इसको फरोख्त किया जा सके। और जितने बड़े ब्रांडेड स्टोर हैं दुनिया के ममालिक में, उन्हीं का ये इस्तेमाल शुदा कपड़ा जो है वो बैरून मुल्क के लोग भेजते हैं ताकि पाकिस्तान, भारत, श्रीलंका, अफगानिस्तान के गरीब लोग पहन सकें। लेकिन यहाँ पे तो गरीब, मैंने देखा, एंटर भी नहीं हो सकता जितना महंगा लंडा इस साल बिक रहा है। अगर सर्दी ज्यादा पड़ेगी तो इनके रेट ऑटोमेटिकली ज्यादा बढ़ते हैं। 2-4 दिन धूप लग जाती है, मार्केट सुनाटा पड़ जाता है, लेकिन उसके फौरी बाद जैसे ही धुंध शुरू होती है लाहौर के अंदर, लाहौर का दर्जा हरारत कम होता है, उस सूरत के अंदर लोग गर्म कपड़े लेने के लिए निकलते हैं और उनकी कीमतें भी इसी तरह आसमानों की तरफ बातें करती हैं। जी ठीक, आगे बढ़ें और आपको बताएं पीटीआई का सियासत के लिए मजहब कार्ड का इस्तेमाल अफसोसनाक है। 190 मिलियन पाउंड के इस मुल्की तारीख का बड़ा डाका है। बानी पीटीआई को शवाहिद की बुनियाद पर सजा हुई है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारिर की उलमाए कराम के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। मजीद कहा पैसा हुकूमत पाकिस्तान के बजाय इसी शख्स को वापस किया गया जिससे जब्त किया गया था। मुझे बता दें अलकादर यूनिवर्सिटी में कौन सी मजहबी तालीम दी जा रही है? बानी पीटीआई को रिश्वत और डाके की सजा मिली है। ये जो एक डाका है पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा, जिसके अंदर सजा हुई है,
اب اس میں کیونکہ دستاویزات بھی سامنے آ گئے ہیں، یہ بات بھی طے شدہ ہے کہ این سی اے نے یہ پیسہ ضبط کر کے پاکستان کی حکومت کو دیا کہ پاکستان کی عوام کا پیسہ ہے. کابینہ نے بند لفافہ منظور کر کے یہ پیسہ اسی شخص کے حوالے کر دیا جس شخص سے یہ ضبط کیا گیا تھا. کون سی ایسی وہاں پہ دینی تعلیم دی جا رہی؟ میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں. ہر بات میں آپ مذہب کو لے آتے ہیں، ہر بات میں آپ کہتے ہیں کہ جی سیرت پہ چلنے کی سزا ملی. یہ اس سیاست سے مذہب کو دور رکھے مہربانی فرما کے. کل چوری ڈکیتی میں ملوث مجرمان کو سزا سنائی گئی. سابق وزیر اعظم نے بیوی سے مل کر ہیرے جواہرات کا ڈاکہ مارا ہے. کل 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی کو سزا ہوئی ہے. اور وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس بولی فرح گوگی اور شہزاد اکبر بھی 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اہم کردار ہیں. ڈھٹائی کے ساتھ کرپشن چھپانے کے لیے مذہب کارڈ کا استعمال کیا گیا. اس کیس کی 100 سے زیادہ سماعتیں ہوئی اور 1 سال میں مکمل ہوا. ملزمان کو اپنا بیان ریکارڈ کرنے کے لیے 15 مواقع دیے گئے اور ہر موقع پر یہ جو ہے وہ کسی نہ کسی بہانے کے ساتھ غائب ہو جاتے تھے. نیب کے تفتیشی جو افسر ہے، انویسٹیگیشن آفیسر جو ہوتا ہے، اس کو جو ہے اس کی جرح مکمل کرنے کے لیے 35 سماعتیں ہوئیں. یہ بار بار لنگر آن کرتے رہے اس کیس کو. اور یہ جو آج کہتے ہیں نا کہ جی ہم تو چاہتے تھے کہ کیس کا فیصلہ آ جائے. شہزاد اکبر صاحب کا تو آپ کو یاد ہے کہ ایک بریف کیس کے ساتھ ایک ویڈیو بھی سامنے آیا تھا لندن میں کہ جہاں وہ کسی سے بریف کیس وصول کر رہے تھے اور وہ بریف کیس اپنے لیے وصول کیا تھا. یہ میں نہیں جانتی، یہ تو شہزاد اکبر صاحب بتا سکتے ہیں. یہ شہزاد اکبر اس کیس کے اندر آپ جو ہے وہ ڈکلیئرڈ ملزم ہے. فرح گوگی بچی جو ہے وہ بتا رہی تھی، آپ کو یاد ہوگا نا، نہیں 5 کیرٹ سے کم کا ہیرا نہیں اچھا لگتا، دیکھو خاتون اول ہے. اور ان ریٹرن کیا ہوگا 5 کیرٹ کے ہیرے کے بعد کہ وہ جو کوئی بند اور سیل ہے کوئی ان کا جو منصوبہ، اس کا دفتر کھول دیا جائے گا، اس کے تالے کھل جائیں گے. تو 5 کیرٹ جو ہے وہ اس کی قیمت تھی. 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ نون لیگ نہیں عدالت کا ہے. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں دوسروں کو چور ڈاکو کہنے والے مکافات عمل کا حصہ بن گئے. فیصلہ اپنی جگہ، لیکن حکومت اور پی ٹی آئی کے مذاکرات جاری ہیں. یہ رپورٹ دیکھیے. مسلم لیگ نون کے مرکزی سیکریٹریٹ میں پریس کانفرنس کرتے سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا تھا 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی کا صادق اور امین کا لقب چھن گیا. بانی پی ٹی آئی نے تاریخ کی سب سے بڑی ڈکیتی کی ہے. پاکستان کا پیسہ چوری کر لیا، دونوں ہاتھوں سے ڈھونڈ کے چوریاں کی، جہاں سے پیسہ ملا اس کو لوٹنے کی کوشش کی. تو یہ صادق اور امین اور ایمانداری کا ٹیگ اتر گیا. آپ کوئی نہ کہے کہ یہ صادق اور امین ہے، اور جو کہہ بھی رہے ہیں اپنا مذاق اڑوا رہے ہیں. مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے اب القادر ٹرسٹ یونیورسٹی کی ذمہ داری ہماری ہے، اسے مثالی تعلیمی درسگاہ بنائیں گے. اب انشاءاللہ وہ حکومت کے پاس آ گئی ہے یونیورسٹی. اب وہ مریم نواز، یہ آپ نے اس کو کرپشن کا ذریعہ بنایا تھا، انشاءاللہ مریم نواز شریف اس کو تعلیم کا ذریعہ بنائے گی، اس کو بہترین یونیورسٹی بنائے گی جیسے وہ باقی یونیورسٹیز بنا رہی ہیں. مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ حکومت اور پی ٹی آئی کے مذاکرات جاری ہیں. اسٹاک ایکسچینج تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. آنے والے دنوں میں خوشخبریاں ملیں گی. وفاقی وزیر صنعت رانا تنویر حسین کا کہنا ہے کہ معیشت کی ڈوبتی ناؤ کو بہت مشکل سے سنبھالا. آئی ایم ایف کی شرائط نہ ہو تو وزیر اعظم بجلی مفت نے. بزنس کمیونٹی نے مشکل حالات میں حکومت کا ساتھ دیا، اب بھی دے رہے ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں عبد القادر. وفاقی وزیر صنعت رانا تنویر کا لاہور چیمبر کا دورہ، عہدیداروں سے ملاقات. رانا تنویر نے کہا کہ گزشتہ حکومت ملک کو عملاً دیوالیہ کر گئی تھی، معیشت کی ڈوبتی ناؤ کو بہت مشکل سے سنبھالا اور اس کو بحال کیا. آئی ایم ایف کی شرائط نہ ہو تو وزیر اعظم بجلی مفت دیں. بزنس کمیونٹی نے مشکل حالات میں حکومت کا ساتھ دیا اور اب بھی دے. جب بھی گورنمنٹ ملی ہے، اکانومی کو ہم نے اسٹرانگ کیا ہے، بزنس مین کو اسٹرانگ کیا ہے، بزنس فرینڈلی جو آپ نے بات کی ہے اس کی ہم نے پالیسیز لائے ہیں. اور شہباز صاحب فوکسڈ ہیں اس پہ کہ کس طرح ہم آپ کو جو بھی فیسیلیٹیشن دے سکتے ہیں، بے انتہا فوکسڈ ہے کس طرح کنسیشن دے سکتے ہیں. آئی ایم ایف ہے، اس کی کوئی کنڈیشنلٹی ہیں جس کی وجہ سے، ورنہ پرائم منسٹر کا بس ہو تو صبح ہی بجلی آپ کو مفت دینی شروع کر دے.
تو یہ چیزیں ہیں، لیکن انشاءاللہ یہ رکاوٹیں دور ہم کر رہے ہیں، بڑی محنت سے کر رہے ہیں۔ صدر لاہور چیمبر میاں ابوذر شاد نے وفاقی وزیر رانا تنویر سے کہا کہ ایف بی آر کی تلوار بزنس کمیونٹی پر لٹک رہی ہے، آڈٹ کے نام پر ہراساں کیا جاتا ہے، جبکہ نائب صدر سارک چیمبر میاں انجم نثار بولے غلط پالیسیاں حکومت بناتی ہیں، سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا، دنیا میں کہیں بھی 16 سینٹ بجلی پر صنعت نہیں چل رہی۔ 100 روپے کی چیز کی کاسٹ کے اوپر 30 روپے آپ لے جاتے ہیں، ہم 5 روپے یا 4 روپے کے لیے ہر وقت ایف بی آر ہمیں کچہری میں کھڑا کر کے رکھتا ہے سر، جس کی وجہ سے کاسٹ ڈوئنگ بزنس بہت تکلیف دہ ہے۔ ہر وقت سر آڈٹ کھلے ہوئے ہیں، ہر وقت ایک نیا پنڈورا باکس کسی نہ کسی طریقے سے کھل جاتا ہے۔ ملاقات میں نائب صدر شاہد نذیر چودھری، سابق صدر محمد علی میاں، علی حسام اصغر، فہیم الرحمان سہگل، تنویر احمد شیخ، حافظ سجاد، عرفان قریشی، احد ملک، رانا شبان اختر بھی موجود تھے۔ کیمرہ مین بابر ریاض کے ساتھ عبدالقادر، لاہور نیوز۔ پاکستان جاپان کے ساتھ تعلقات کو بڑی اہمیت دیتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں دونوں ممالک کے درمیان گہرے دوستانہ تعلقات موجود ہیں۔ جاپان نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، جاپانی حکومت اور عوام کے شکر گزار ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے جاپان کے سفیر کی ملاقات، باہمی تعلقات، تجارتی تعاون اور مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے فروغ پر زور، اقتصادی تعاون کو بڑھانے کے لیے نئے راستے تلاش کرنے کی ضرورت پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ نے سیلاب کے دوران جاپان کی معاونت پر اظہار تشکر کیا اور دورہ جاپان کی دعوت قبول کر لی۔ مریم نواز نے کہا پاکستان جاپان کے ساتھ تعلقات کو بڑی اہمیت دیتا ہے، دونوں ممالک کے درمیان گہرے دوستانہ تعلقات موجود ہیں۔ جاپان نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، جاپانی حکومت اور عوام کے شکر گزار ہیں۔ مریم نواز کا کہنا تھا جاپانی سرمایہ کاروں کے لیے پنجاب میں ہر ممکن سہولت اور تحفظ فراہم کیا جائے گا۔ زراعت، معدنیات، آئی ٹی، اے آئی، روبوٹکس اور توانائی کے شعبوں میں جاپان کے ساتھ تعاون چاہتے ہیں۔ جاپانی سفیر نے وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ترقیاتی منصوبوں اور عوامی فلاح کے اقدام کو سراہا۔ خواتین کی پارلیمانی کوکس کو ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کہتے ہیں جمہوریت کی مضبوطی میں خواتین کا کردار ناگزیر ہے، خواتین کی ترقی اور مساوی مواقع کی فراہمی وقت کی ضرورت ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں حمزہ خورشید۔ پنجاب اسمبلی میں خواتین کی پارلیمانی کاکس کا پہلا اجلاس، صدارت کاکس چیئرپرسن عشرت اشرف نے کی۔ ذکیہ شاہ نواز، مہوش سلطانہ، رخسانہ کوکب سمیت دیگر کی شرکت۔ خواتین کی سیاسی، سماجی اور قانونی حقوق کے تحفظ اور فعال کردار پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملک محمد احمد خان نے کہا خواتین کی پارلیمانی کاکس کو ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے۔ اسمبلی میں خواتین ارکان کی شمولیت کو مزید فعال بنانے کے لیے ہر سطح پر اقدامات کیے جائیں گے۔ جو وومن کاکس بنا ہے، یہ ایک بڑی لانگ اویٹڈ اس کی انکلوژن تھی ان دا اسمبلی پروسیجر، اور ان کاکسز کو وی ہیو میڈ اٹ پارٹ آف دی اسمبلی پروسیجر میں ہم نے ڈالا ہے، رولز میں ڈالا ہے، اور ان کو ایک اسٹیٹیوٹری سپورٹ دے دی ہے۔ عشرت اشرف نے کہا سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کر خواتین کے حقوق پر مشترکہ جدوجہد کریں گے۔ وومن کاکس خواتین کی ترقی اور ان کے حقوق کے تحفظ میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ حمزہ خورشید، لاہور نیوز۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی سربراہی میں فل کورٹ اجلاس میں جلد اور معیاری انصاف کی فراہمی کے لیے ٹھوس اقدامات کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ سال 2024 میں لاہور ہائی کورٹ اور پنجاب کی ماتحت عدالتوں نے ریکارڈ 39,44,122 مقدمات کے فیصلے سنائے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد اشفاق۔ زیر التوا مقدمات میں خاطر خواہ کمی لانے اور جلد معیاری انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانے کا عزم۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم کی زیر صدارت فل کورٹ اجلاس میں جسٹس علی باقر نجوی، جسٹس عابد عزیز شیخ اور جسٹس صداقت علی خان سمیت دیگر فاضل ججز نے شرکت کی۔ فل کورٹ اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ سمیت صوبہ بھر کی ضلعی عدلیہ میں زیر التوا مقدمات، خصوصاً پرانے مقدمات کو جلد از جلد نپٹانے کے لیے تجاویز دی گئیں، جن کی روشنی میں مربوط پالیسی بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ فل کورٹ اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ اور ضلعی عدلیہ میں مقدمات کے حوالے سے رپورٹ میں بتایا گیا کہ سال 2024 کے دوران لاہور ہائی کورٹ اور پنجاب بھر کی ضلعی عدلیہ میں کل 38 لاکھ سے زائد مقدمات کے فیصلے کیے گئے۔ سال 2024 کے دوران لاہور ہائی کورٹ پرنسپل سیٹ اور بینچز پر 1,48,453 کیس دائر ہوئے، 1,44,122 مقدمات کے فیصلے کیے گئے۔ اسی طرح صوبہ بھر کی ضلعی عدالتوں میں سال 2024 کے دوران 37
35,89,639 नए मुकदमात दायर हुए, जबकि 36,57,102 मुकदमात के फैसले हुए। इजलास में मजीद बताया गया कि लाहौर हाई कोर्ट और इलाकाई बेंचेस पर ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तादाद 1,98,000 है, जबकि ज़िलाई अदलिया में 14,94,668 मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। कोरोना में इंसानों का ख्याल रखा गया, जानवरों को सब भूल गए। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस आयशा मलिक कहती हैं, जानवरों के हकूक भी हम हैं और इस पर कोई बात नहीं करता। अफसोस आईने पाकिस्तान में भी इस पर कोई बात नहीं की गई। ये रिपोर्ट देखिए। लाहौर के निजी होटल में माहौलियाती तब्दीलियों और जानवरों के हकूक से मुतल्लिक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। इब्तदाई सेशन से खिताब करते हुए जस्टिस आयशा मलिक ने कहा, आज हम ऐसे मौजू पर बात कर रहे हैं जिस पर आम तौर पर बात नहीं की जाती। जानवरों के हकूक की बात करें तो हम इस पर बहुत पीछे हैं। पाकिस्तान में जानवरों के हकूक के लिए फौरी इक़दामात की ज़रूरत है। Pakistan ranks poorly in all segments of this index. So it's in producing cruelty, in consuming cruelty, and in sanctioning cruelty, Pakistan fails. The newly inserted Article 9A talks about the environment, a clean and healthy environment, a sustainable environment, but it doesn't recognize animals as living beings of that environment. जस्टिस आयशा मलिक ने कहा, जैसे इंसानों को साफ पानी और माहौल की जरूरत है, जानवरों को भी इन चीजों की जरूरत है। हमें ऐसे लीगल फ्रेमवर्क की जरूरत है जो जानवरों के हकूक की बात करे। We have to look at the fact that when we discuss law, when we discuss policy, when these decisions are being made on climate change, on environment, even on hygiene and disease, you have to look at the role, the care and the participation of animals. जस्टिस आयशा मलिक ने कहा, किसी को नहीं पता किस कानून के तहत आवारा कुत्तों को मारा जाता है। उन्होंने कहा, हमने रेबिस को रोकना है मगर कुत्तों को मार कर नहीं। पंजाब यूनिवर्सिटी में शरपसंद तुलबा के खिलाफ तादीबी कार्रवाई, डिसिप्लिन को सबूताज करने वाले तुलबा के खिलाफ सख्त एक्शन। यूनिवर्सिटी डिसिप्लिनरी कमेटी ने 9 तुलबा को यूनिवर्सिटी से निकाल दिया। 2 तुलबा को एक तालीमी साल के लिए बरतरफ कर दिया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं सजाद हुसैन। अरसा दराज से पंजाब यूनिवर्सिटी में लड़ाई झगड़ों के सिलसिले को रोकने का अज़्म। वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद अली शाह की हिदायत पर डिसिप्लिनरी कमेटी ने एक्शन। 9 तुलबा को यूनिवर्सिटी से फारिग, 2 तुलबा को 1 साल के लिए मुअत्तल कर दिया गया। यूनिवर्सिटी से निकाले गए 9 तुलबा यूनिवर्सिटी के किसी प्रोग्राम में दाखिला नहीं ले सकेंगे। डिसिप्लिनरी कमेटी की तरफ से निकाले गए 9 तुलबा में मोहम्मद मुजम्मिल, मलिक असद रहमान, हसन अरशद, उमर खलील, अम्मार अमजद, मुनीब रियाज, अब्दुर रहमान खान, गजनफर अली और मोहम्मद हारून अरशद शामिल हैं। जबकि कमेटी ने शमसुल्लाह और इकरामुल्लाह पर एक तालीमी साल के लिए पाबंदी आयद की है। तर्जुमान वाइस चांसलर का कहना है कि पंजाब यूनिवर्सिटी का माहौल खराब करने वाले अनासिर के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई जारी रहेगी। सज्जाद हुसैन, लाहौर न्यूज़।